बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वीडियो में दो अहम ख़बरें आपके साथ शेयर करूँगा और ये पूरी कौम के लिए खुशखबरी है। ये दोनों ख़बरें एक बड़े लंबे अरसे से हम इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे कि हमारे मुल्क में कोई ऐसी इस्लाहात लाई जाएं कि जिसका डायरेक्ट बेनिफिशरी आम आदमी हो। एक ऐसा आदमी कि जो अपने छोटे छोटे कामों के लिए थाने कचहरियों के चक्कर तो लगाता है, लेकिन ये चक्कर उसके इतने तवील हो जाते हैं कि उसकी ज़िंदगी गुजर जाती है। और बसा औक़ात तो हम ये भी देखते हैं कि उसकी आने वाली नस्लें भी इसी चक्कर में रहती हैं और घन चक्कर उनकी ज़िंदगियां भी खा जाता है। तो अब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और उनकी हुकूमत ने एक ऐसा फ़ैसला किया है कि जिससे हमारा पूरा फ़ौजदारी निज़ाम जो है वो बदलने जा रहा है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में इस्लाहात लेके आई जा रही हैं। और दूसरा बड़ा एक फ़ैसला किया गया है, बल्कि उसमें तो एक बड़ी अच्छी पेशरफ्त भी हो गई है कि काबीना सेक्रेटेरिएट की कमेटी ने उसका अप्रूवल भी दे दिया है। एक कानून बनेगा जिसके तहत अब सेनेट में वोटों की जो खरीदो फरोख्त का अमल था वो बिल्कुल उसका रास्ता बंद हो जाएगा। उसके लिए सज़ा का तयन किया जा रहा है और उसमें ऐसी ऐसी सिफारिशात दी गई हैं कि अब इसमें न्यूट्रल हो जाएगा मामला, कि अब कोई बंदा ऐसा नहीं सेनेट तक पहुंच पाएगा कि एक अपना जो है वो पैसा लगाकर वोटों की खरीदो फरोख्त करके किसी आज़ाद उम्मीदवार पर पैसा लगा के करोड़ों रुपए उसको दे, या फिर कई ऐसे जो मुख्तलिफ पार्टियों से बागी हुए होते हैं लोग, या फिर अपने अगले इलेक्शन के लिए इन्वेस्टमेंट जो लोग ढूंढ रहे होते हैं उन पर पैसा लगा के कुछ जो लोग जो है वो सेनेटर बन जाते थे, अब उनके लिए ऐसा करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये क्या क्या कवानीन लाए जा रहे हैं उनकी सारी तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। पहले बात कर लेते हैं कि जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में रिफॉर्म्स का फ़ैसला किया गया है उसमें वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की ज़ेर सदारत गुज़श्ता रोज़ जो है वो एक इजलास हुआ जिसमें वजारत कानून के अहम अहदेदारान वज़ीर कानून और मलिका बुखारी जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थी। इसके अलावा वजारत कानून के हुकाम वहाँ पर मौजूद थे और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में रिफॉर्म्स के हवाले से जो एजेंडा था, जो तरमीम थी, उसमें जो है वो ब्रीफिंग दी गई वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को। और वफाकी वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम ने तकरीबन 600 से ज़्यादा नुकात पर जो है वो तरमीम के हवाले से उनको आगाह किया कि जो इस वज़ारत कानून ने एक बड़ी तवील मुशावरत के बाद और उस पर तवील जो है गौर व फिक्र के बाद जहाँ जहाँ पर उनको लगा कि ये चीज़ें चेंज होनी चाहिए इस सिस्टम को बेहतर करने के लिए, उस तमाम जगहों की उन्होंने खोज लगाने की कोशिश की है और फिर एक ये ड्राफ्ट तैयार किया गया है जिसको अब आने वाली जो कैबिनेट मीटिंग है, हर मंगल को कैबिनेट मीटिंग होती है, उसमें ये पेश किया जाएगा। इसके अगर हम बुनियादी नुकात में आपके सामने रखूं तो इसमें एक बड़ी अच्छी चीज़ ये लाई जा रही है कि अब कोई भी मुकदमा जो होगा वो ज़्यादा देर तक लोअर कोर्ट्स लटका के नहीं रख सकेंगी। ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी जो है वो स्पीडी ट्रायल का कहा गया है और मैक्सिमम 9 महीने का टाइम दिया जाएगा लोअर कोर्ट को कि वो 9 महीने में मुकदमे का फ़ैसला करें। और अगर नहीं होता तो फिर मुतलका जजेस जो है वो हाई कोर्ट को जवाबदेह होंगे। वैसे पिछले कुछ अरसे से हम ये चीज़ नोट भी कर रहे हैं कि कुछ मुकदमात में हाई कोर्ट डायरेक्शंस देती है लोअर कोर्ट्स को कि इनका स्पीडी ट्रायल किया जाए, और फिर मॉडल कोर्ट्स भी बनाई गई, वहाँ पर भी जल्द से जल्द लोगों को इंसाफ की फरहमी के लिए काम किया जा रहा है। लेकिन अब ये जो है किसी आर्डिनेंस के ज़रिए नहीं बल्कि पार्लियामेंट में बिल लाकर प्रॉपर कानून साजी के लिए हुकूमत ये करने जा रही है कि 9 माह में लोअर कोर्ट्स जो है वो ट्रायल मुकम्मल करने की पाबंद होंगी। और अगर किसी बंदे की FIR SHO दर्ज नहीं करता, जो कि अक्सर हम देखते हैं कि अगर किसी ताकतवर के ख़िलाफ़, किसी ज़िम्मेदार के ख़िलाफ़, किसी वडेरे के ख़िलाफ़ अगर एक बंदा जाकर FIR दर्ज कराने की कोशिश करता है, कहीं दरख्वास्त देता है कि उसके ख़िलाफ़ जुल्म हो रहा है, उसकी ज़मीन पर कब्ज़ा किया जा रहा है या उसको उसका हक़ नहीं दिया जा रहा, तो हमें देखने को मिलता है कि बसा औक़ात थाने में जो SHO होते हैं, वहाँ पे मुहर्रिर होते हैं या जिनकी ये ज़िम्मेदारी होती है कि उन्होंने FIR दर्ज करनी होती है, वो टाल मटोल से काम लेते हैं या फिर कुछ खौफजदा करके डरा धमका के इस मामले को टालने की कोशिश करते हैं। तो अब अगर इस तरह का कोई सीन होता है तो शहरियों को ये हक होगा
کہ وہ جا کر ایس پی کو درخواست دیں، ایس پی اس پر ڈائریکشن دینے کا پابند ہوگا، وہ اس پر عمل درآمد کرانے کا پابند ہوگا کہ ایک اگر کوئی کسی کے خلاف ایف آئی آر درج کرانا چاہتا ہے تو اس کی ایف آئی آر کو درج کیا جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور ہم مختلف علاقوں میں یہ رسم دیکھتے ہیں، ایک جاہلانہ رسم ہم اس کو کہیں گے، کہ لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ اگر تم سچے ہو تو آگ پر چل کے دکھاؤ، یا پھر اپنے جانوروں کو جو ہے آگ پر سے گزارو۔ تو اس طرح کا اگر کوئی کسی علاقے میں معاملہ سامنے آتا ہے تو اس کو اب باقاعدہ جرم ڈکلیئر کیا جائے گا اور یہ قابل گرفت معاملہ ہوگا۔ تو یہ بھی ترمیم لائی جا رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم عمران خان ہر بار اپنی تقاریر میں ایک بات کرتے ہیں کہ ایک چھوٹا جو بکری چور ہے یا کسی نے کہیں سے چھوٹی موٹی کوئی چوری کی ہے تو وہ تو جیل میں سڑتا ہے، اس کو تو لمبے عرصے کے لیے جیل ہو جاتی ہے، لیکن جو بڑے بڑے چور ہیں، جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں یا جو طاقتور لوگ ہیں، وہ اس نظام میں قابل گرفت نہیں ہوتے، وہ کسی نہ کسی طرح سے باہر بھاگ جاتے ہیں۔ تو ان چھوٹے جو مقدمات ہیں اس میں لوگوں کو تھوڑی سی ایک رعایت دی جا رہی ہے کہ اس میں بھی پلی بارگین کا جو ہے وہ معاملہ لایا جا رہا ہے کہ اگر کسی کو 5 سال کوئی سزا ہوتی ہے تو اس میں پلی بارگین کی درخواست دے کر پھر جج کی ثوابدید ہوگا، اس میں یہ معاملہ جو قانونی پروسیس اس میں لایا جائے گا، اس کے بعد یہ سزا 5 سال سے کم ہو کر صرف 6 ماہ تک رہ جائے گی۔ لیکن اس میں صرف معمولی کرائم جو ہوں گے وہ شامل ہوں گے، قتل، زیادتی، دہشت گردی، غداری اور اس طرح کے سنگین مقدمات میں پلی بارگین جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی۔ اس کے علاوہ موبائل فوٹیج، تصاویر، آواز کی ریکارڈنگ، ماڈرن ڈیوائسز کو بھی بطور شہادت قبول کیا جا سکے گا۔ فورینسک لیبارٹری سے اس کا ٹیسٹ کرایا جائے گا اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کو بطور شہادت اس میں شامل کیا جا سکے گا۔ اس کے علاوہ وزیر قانون فروغ نسیم کا کہنا ہے کہ امریکہ اور برطانیہ کی طرز کا آزاد پروسیکیوشن سروس کا نیا قانون بھی لانے کا فیصلہ ہوا ہے، اور قوانین میں تبدیلی سے ملک کے پولیس اور عدالتی نظام میں انقلابی تبدیلی آئے گی۔ اب یہ بڑا ایک اچھی چیز ہے، اس کو ویلکم کرنا چاہیے کہ یہ عام آدمی کی جو زندگی ہے وہ اس سے کافی وہ بینیفٹ لے سکے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ تیسری نسلیں جو ہے وہ جا کر کیسز لڑ رہی ہوتی ہیں اور پھر جا کر فیصلہ ہوتا ہے، اور جب فیصلہ ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس میں تو اتنا سرمایہ لگ چکا ہے جس طرح کہ اس چیز کی ویلیو بھی نہیں تھی جس کا مقدمہ چل رہا ہوتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ ایک اور بڑا قانون جو کہ کابینہ کمیٹی نے منظور کیا ہے، وہ ہے سینٹ الیکشن میں ووٹ کی خرید و فروخت کا معاملہ۔ اب اس کا راستہ جو ہے وہ بند کیا جا رہا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ضمیر کی خرید و فروخت، ووٹ بیچنے کا راستہ اس میں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا، اور اس قانون کی منظوری صدارتی آرڈیننس 2021 سے متعلق سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کی روشنی میں دی گئی ہے، اور پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں پہلی مرتبہ سینٹ الیکشن میں ووٹوں کی خرید و فروخت کے تدارک کے لیے یہ قانون سازی کی گئی ہے۔ اور وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر مذکورہ قانون کا مسودہ پارلیمانی امور کے مشیر ڈاکٹر بابر اعوان نے تیار کیا ہے۔ اس قانون کے تحت الیکشن کمیشن کو یہ اختیار ہوگا کہ ووٹ کی سیکریسی کو چیک کر سکے گا۔ اس سے پہلے یہ نہیں تھا کہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ جس کو بھی ووٹ ڈالتا ہے تو پھر اس کا بیلٹ اوپن نہیں ہو سکتا۔ وہ ایک خفیہ رائے شماری کا جو عمل جس کو کہتے تھے کہ اس سے جی ووٹ کی جو ایک سیکریسی ہے یا اس کا ایک خفیہ پن ہے وہ پامال ہونا کہتے تھے اس کو، لیکن اس کی آڑ میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ہمیں بڑا اچھے طریقے سے معلوم ہے کہ ایسے لوگ جن کی اپنی بزنس امپائرز ہوتی ہیں وہ اپنے کاروبار کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یا پھر پارلیمنٹ میں جا کر اس قانون سے ریلیٹڈ قوانین سازی کے لیے وہاں پر اپنا کردار ادا کرتے تھے اور اس کے لیے وہ اتنا پیسہ خرچ کرتے تھے۔ اس طرح سے یہ الیکشن کمیشن کو اختیار ہوگا، وہ اس کی سیکریسی کو چیک کر سکے گا، اور فلور کراسنگ کے مرتکب سینیٹر کی نشاندہی اور بعد ازاں ان کے خلاف قانونی اور آئینی کارروائی ہو سکے گی، جس میں ممبر سینٹ کو ڈی سیٹ بھی کیا جا سکے گا۔ رپورٹ کے مطابق مذکورہ قانون تمام متعلقہ اداروں بشمول الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اعتماد میں لے کر بنایا گیا ہے، اور وفاقی کابینہ کے گزشتہ اجلاس میں مشیر پارلیمانی امور کی درخواست پر آؤٹ آف ٹرن مذکورہ قانون کی منظوری بھی دی گئی۔ مذکورہ قانون کی ایک شق سینٹ الیکشن میں منتخب ہونے والے رکن کے حلف سے متعلق بھی ہے، جس میں رکن سینٹ کو مخصوص مدت میں حلف اٹھانے کا پابند بنایا گیا ہے۔ قانون کے اطلاق سے
لیگی سینیٹر اسحاق ڈار کو حلف اٹھانا پڑے گا بصورت دیگر سیٹ خالی تصور ہوئے اور نیا الیکشن جو ہے وہاں پر کرانا پڑے گا. تو یہ ایک اچھی ایک ڈیولپمنٹ ہے. یہ دونوں پازیٹیو ہیں. ایک جو بیلنس چیزیں لانے کا اور اصلاحات کی بات کرتے تھے وزیر اعظم عمران خان, یہ اس کی طرف ایک اور قدم ہمیں نظر آتا ہے. تو ان دو خبروں کی تفصیلات کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.